نعرہ لگاتے ہیں ہم اہل سنت تاج شریعت تاج شریعت زمانے میں کوئی بھی دے نہ لے شان شان تھوڑی ہے زمانے میں کوئی بھی نالی شان تھوڑی ہے محمد کے غلام نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے غوث نعرے غوث نظیم رضا فیضی نعرے تکبیر نعرے رسالت آپ ایک شیر سنیے اس شیر سے تو پورا مجمع کھڑا ہو جائے گا سبحان اللہ سبحان اللہ مسکراتے ہیں شیر ہی ایسا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کو رہنا صحیح نہیں لیکن میں کیا کہتا ہوں سنے گا آپ کا دل تڑپے گا دل کے کان سے سنے گا مسلمانوں شیر کیا سنے گا پھر زمانے ہند میں تشریف لائے حضرت آدم زمانے ہند تشریف لائے حضرت آدم زمانے ہند میں تشریف لائے حضرت آدم کسی کے مسلک اعلی حضرت جناب نظیم رضا فیضی نعرے تکبیر نعرے رسالت کسی کے باپ دادا کا اچھا نہیں لگ رہا کیا اگر اچھا لگ رہا ہے تو ہاتھوں کو بلند سنیے گا کسی کے ماں پہ آپ کو کہہ رہے ہیں ہندوستان تھوڑی ہے کسی کے ماں پہ دادا یہ دوسرا میں تھوڑی پیغام کر کر میں بولے علی نے دیا پیغام کر میں بولے علی نے دیا نبی کے تھی اسے پڑھ کر ہماری جان میں تھوڑی ہے نبی کے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت نعرے تکبیر نعرے رسالت محبت ہے ان کے نام سے جتنے لوگ کھڑے ہو جائیں گے تو میں دیکھ لیں گے تو وہی آگے آ جاتے ہیں آپ کا کھڑا ہو رہا ہوتا ہے شیر ہی ایسا سنے گا تمام بڑا ہوگا دیکھیے گا شیر کیا سنے گا
कैसे ये भापा ने
थोड़ी है। एक हकीकत बड़ा शेर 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 सुनाओ आपका इरशाद। लेकिन लेकिन बिल्कुल तवज्जो उधर गया। डंडी डंडी।